बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखैरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान का ट्रायल रोक दिया गया। नून लीग का जलसा मीनार पाकिस्तान मुलतवी। अडयाला जेल से बड़ी खबर आ गई। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं नून लीग का जो जलसा हुआ लाहौर में शाहदरा के मकाम पर, शाहदरा की एक गली में। जैसे ही ये जलसा हुआ उसके फ़ौरन बाद से सोशल मीडिया पर एक मजाक शुरू हो गया नून लीग के हवाले से। अब कुछ लोग ये लिख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं कि किसी जमात को जलसा करने की इजाज़त नहीं मिल रही और किसी जमात को जलसा के लिए बंदे नहीं मिल रहे। मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त नहीं मिल रही और नून लीग जब जलसा करती है या जलसे का ऐलान करती है तो उनको बंदे नहीं मिल रहे जलसा में लाने के लिए। तो एक मजाक शुरू हो गया नाज़रीन इकराम सोशल मीडिया पे। अब किसी जगह पे ये कहा जा रहा है कि नून लीग जो है वो लाहौर, जहाँ पे वो अपना गढ़ समिति है, वो लाहौर की एक गली भर नहीं सके अपने जलसे में, तो वो भला मीनार पाकिस्तान कैसे भरेंगे? सोचने की बात है। तो नाज़रीन इकराम, यूँ नून लीग का जैसे ये शो फ्लॉप हुआ शाहदरा वाला, तो एक मजाक शुरू हो गया सोशल मीडिया पे। तो बेइज्जत किया जा रहा है नून लीग की जमात को। तो नाज़रीन इकराम, ये सारा मंज़र देखा अपना मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अपनी आँखों से, और जब उनको रिपोर्ट पेश की गई कि कितने बंदे जलसा में पहुँचे, वैसे तो उन्होंने ख़ुद भी देखा सारा मंजरनामा। तो नाज़रीन इकराम, मियाँ साहब बहुत परेशान हो गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सोग में हैं इस वक्त और अपने दोस्त अहबाब से उन्होंने मशावरत करना शुरू कर दी है कि 21 अक्टूबर को अगर ये सूरत हाल रही, आवाम ना निकली, तो हम क्या करेंगे? अगला हम जो लाहे अमल है वो क्या करेंगे? तो नाज़रीन इकराम, अंदर की खबर रखने वाले ये ख़बर देते हैं कि मियाँ साहब को ये बात का पता चल चुका है कि उनके किसी बयानिए को आवाम नहीं मानती। आवाम कोई उनकी बात सुनने को तैयार नहीं। उसकी बड़ी वजह क्या है? उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि नवाज शरीफ साहब को किसने निकाला था। वो तो यहाँ नारा बयानिया अपना बेचते रहे कि मुझे क्यों निकाला। अब आवाम पूछती है कि लंदन जब वो गए थे तो किसने उनको निकाला था? जेल काटते, इमरान खान भी तो जेल काट रहा है, उनको किसने मजबूर किया था? वो तो खुद अपनी मर्ज़ी से गए थे, जेल से जान छुड़ा कर वो भाग गए थे। अब आ रहे हैं तो अब हम उनका इस्तकबाल भला कैसे करें? तो नाज़रीन इकराम, नवाज शरीफ साहब को ये इल्म हो चुका है, उनकी पूरी जमात को ये इल्म हो चुका है कि हमारा बयानिया जो है वो आवाम बिल्कुल पसंद नहीं कर रही। हम जो भी नारा लगाते हैं कि मियाँ साहब आएंगे तो तरक्की की मनाज़िल तय करेगा पाकिस्तान, लेकिन आवाम नहीं मानती। आवाम कहती है कि हमने 3 दफ़ा देखा हुआ है इन्होंने बनाया तो अपनी जायदादें बनाई हैं और जब भी मुश्किल वक़्त आया तो ये भाग गए हैं डील करके। तो नाज़रीन इकराम, डील से बात याद आई, अयाज़ मीर साहब ने बड़ा दावा किया है काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में। उन्होंने कहा कि मुल्क पाकिस्तान का कानून जो है वो इजाज़त देता ही नहीं। कानून के अगर देखें रास्ते को अपनाते हुए मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएँ तो वो सोच भी नहीं सकते कि वो पाकिस्तान आ सकते हैं। ये वो ख्याल भी नहीं कर सकते कि कानून के मुताबिक वो पाकिस्तान में आ सकते हैं। अयाज़ मीर साहब ने बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब अगर पाकिस्तान आते हैं और जेल नहीं जाते, उनको अबूरी ज़मानत मिल जाती है, तो समझ लें कि वो मुकम्मल डील करके आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान का कानून इस चीज़ की इजाज़त ही नहीं देता अगर किसी मुजरम को सज़ा हुई हो और उसको अबूरी ज़मानत मिल जाए।
ایسا پاکستان کا قانون اجازت ہی نہیں دیتا۔ ضمانت عبوری اس کو ملتی ہے جس کو ابھی سزا نہ دی گئی ہو، وہ سزا یافتہ ہیں، ان کو 10 سال سزا ہوئی ہے، ان کو عبوری ضمانت مل ہی نہیں سکتی۔ اگر وہ قانون کے مطابق آتے ہیں، لاہور میں اترتے ہیں ایئرپورٹ پر، تو قانون کے مطابق ان کو سیدھا اڈیالہ جیل جانا پڑے گا۔ یہ قانون کے مطابق نہیں آ رہے بلکہ ڈیل کے مطابق آ رہے ہیں، ڈیل ان کی ہوئی ہے، ڈیل کے مطابق یہ لاہور آ رہے ہیں، ویسے یہ جرت ہی نہ کرتے پاکستان آنے کی۔ تو ناظرین کرام، اب میاں صاحب نے جب اپنا شو پہلا فلاپ دیکھا لاہور میں تو گھبرا گئے۔ انہوں نے میٹنگ لندن میں طلب کی جس میں مشورہ یہ کیا گیا کہ ایک تو ان کی جو پنجاب میں بظاہر تو نگران حکومت ہے لیکن نون لیگ کا تسلسل ہے، وہ نون لیگ ہی حکومت ہے، انہوں نے بھی یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو بندے دیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور سوچا جا رہا ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیں بندے دے دیں رینٹ پہ تو ہمارا جلسہ کامیاب ہو سکتا ہے، اگر وہ نہ دیں تو ہمارا جلسہ یہ جو آ رہا ہے 21 اکتوبر کا یہ فلاپ ہو گیا تو ہماری سیاست دفن ہو جائے گی۔ لاہور کے اندر ہی ہماری سیاست شروع ہوئی تھی، لاہور کے اندر ہی ہماری سیاست دفن ہو جائے گی۔ اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ فضل الرحمان صاحب سے رابطہ کیا جائے، وہ ہماری عزت جس طرح اس سے قبل بچاتے آئے ہیں، اب بھی اگر وہ بچا لیں تو ہماری عزت رہ جائے گی۔ اب ان سے رابطہ کیا جائے گا کہ آپ ہمیں بندے دیں۔ تو ناظرین کرام، اگر انہوں نے حامی بھر لی تو پھر تو ان کا جلسہ ہوگا، اگر انہوں نے حامی نہ بھری تو ذرائع یہ خبر دے رہے ہیں کہ نون لیگ جو 21 اکتوبر کا جلسہ کرنے والی ہے اس کو ملتوی کر دے گی۔ جی ہاں ناظرین کرام، پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں جو وہ جلسہ کرنے والی ہے نون لیگ 21 اکتوبر کا، وہ ملتوی کر دے گی اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے بندے نہ بھیجے ان کے جلسہ میں۔ تو ناظرین کرام، یہ تو نون لیگ کے حالات چل رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اٹک جیل سے۔ اٹک جیل سے بڑی خبر آئی ناظرین کرام، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی بہنوں اور ان کی زوجہ محترمہ نے ملاقات کی۔ ملاقات کی اندرونی کہانی یہ ہے کہ جب انہوں نے دیکھا اپنے بھائی کو اور ان کی زوجہ نے دیکھا اپنے شوہر کو کہ اتنا چھوٹا سا سیل ہے، وہ سابق وزیر اعظم ہیں ملک کے لیکن ان کو بی کلاس کی بجائے سی کلاس میں سیل میں رکھا گیا اور سہولتیں نہ ہونے کے برابر ان کو دی گئیں، تو وہ بہت پریشان ہوئیں۔ لیکن اس کے باوجود خان صاحب نے ان کو حوصلہ دیا، انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے ٹوٹنا نہیں، میں بھی تو ہوں، میں جیل کاٹ رہا ہوں، نہ ٹوٹا ہوں، نہ جھکا ہوں، نہ جھکوں گا، نہ ٹوٹوں گا، ڈٹا تھا، ڈٹا ہوں اور ڈٹا رہوں گا۔ ان کو حوصلہ دیا اور انہوں نے کہا کہ میرے کارکنان کو یہ آپ بتا دیں، میرا پیغام دے دیں کہ آپ نے جھکنا نہیں، ڈرنا نہیں، بکنا نہیں۔ تو انشاءاللہ یہ آزمائش کا وقت ہے، اس میں کامیابی اللہ تعالی ہمیں عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین اکرام، ایک طرف یہ تو دوسری طرف آج سائفر کیس کی سماعت ہوئی اڈیالہ جیل میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے صرف 12 عدد وکلاء کو اندر جانے کی اجازت ملی۔ سلیمان صفدر ہیں جو تحریک انصاف کے چیئرمین کے وکیل، ان کے ہمراہ 11 عدد اور وکلاء اڈیالہ جیل کے اندر داخل ہوئے۔ جب داخل ہوئے تو کیا منظر تھا، ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس میں دیکھا انہوں نے تو بہت پریشان ہوئے، کیونکہ ان کیمرہ سماعت ہو رہی ہے۔ ناظرین اکرام، ان کیمرہ کا مطلب ہے جس میں اگر آپ کہیں کہ بند کمرے میں نہ وہاں صحافی حضرات پہنچتے ہیں، میڈیا کو کوریج کی اجازت نہیں ہوتی، سیدھا سیدھا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اندر کمرے کے اندر، بند کمرے کے اندر۔ تو ناظرین اکرام، وہاں جب شروع ہوئی سماعت تو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی ٹیم نے یہ دلائل دیے کہ ہم نے ایک درخواست دائر کر رکھی ہے کہ یہ جو آپ نے کیس شروع کیا ہے کہ اس کو ان کیمرہ رکھنا ہے، سائفر کیس کی سماعت ان کیمرہ کرنا ہے، تو ہم نے یہ درخواست دے رکھی ہے کہ اگر ایک چیز کا آپ پہ الزام ہے، خان صاحب پہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے خفیہ راز کو افشا کیا، یعنی کھول کے سب کو بتا دیا، تو اب اس کو خفیہ رکھنے کا کیا مقصد ہے؟ اب پوری قوم کو آپ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے پوری قوم کو بتا دیا کہ یہ سائفر والا قصہ کیسے آیا، کیا لکھا گیا، تو اب یہ سیکرٹ رہا ہی نہیں، خفیہ رہا ہی نہیں، تو اب اس کیس کو خفیہ رکھنے، اس کی سماعت خفیہ طریقے سے کرنے کا کیا وجود بنتا ہے؟ ہم نے درخواست دی رکھی ہے ہائی کورٹ اسلام آباد میں، اس کا فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، تو آپ اس طرح کریں، برائے مہربانی آج اس کی سماعت نہ کریں،
اس کا انتظار کر لیں. جیسے ہی ہائی کورٹ اسلام آباد کا حکم آئے گا جو فیصلہ محفوظ ہے اس کے بعد پھر آپ اس کیس کی سماعت کر لیں. کیونکہ ناظرین اکرام پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا جو وکلاء ٹیم کا جو جتھا ہے انہوں نے باقاعدہ یہ درخواست دے رکھی ہے کہ اس کو لائیو دکھایا جائے, اس کو اوپن سب پوری دنیا کو دکھایا جائے, ان کیمرہ نہیں بلکہ اوپن ٹرائل اس کا کیا جائے, پوری دنیا دیکھے, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. تو ناظرین اکرام یہ جیسے ہی سنا جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے, انہوں نے پھر 9 اکتوبر تک یہ اس کی سماعت جو ہے ملتوی کر دی ہے. یعنی کہ خان صاحب کا ٹرائل اٹک جیل میں جو ہو رہا تھا اس کو روک دیا گیا ہے. 9 اکتوبر کے لیے انہوں نے اس کی سماعت کو ملتوی کر دیا ہے. تو ناظرین اکرام یہ معاملات چل رہے ہیں. آج تک لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.